اس سے قبل میں اسی مدرسہ کے ایک طالب علم کو چند مصرع نظم کے لیے دعوت دے رہا ہوں کہ وہ مائک پر آئیں۔ عزیزم محمد شریف سلمہ، وہ مائک پر آ رہے ہیں، چند مصرع نظم کے پیش کریں گے۔ اس کے بعد انشاءاللہ تعالی ان اکابرین امت کے مبارک ہاتھوں سے ان بچوں کے سروں پر دستار فضیلت رکھی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ حضرات کے سامنے نظم پیش کرنے جا رہا ہوں، آپ حضرت بہت سمجھ لیں۔ شکریہ اے حافظوں اس کار ہو کرتے ادا، حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا۔ شکریہ اے حافظوں اس کار ہو کرتے ادا، حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا۔ دس عزیزوں کے سفارش کا تمہیں مزدہ ملا، اس سے بڑھ کر حفظ قرآن کا بھلا کیا حوصلہ۔ دس عزیزوں کے سفارش کا تمہیں مزدہ ملا، اس سے بڑھ کر حفظ قرآن کا بھلا کیا حوصلہ۔ مل گیا ہے رب سے دس بے آسروں کو آسرا، حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا۔ شکریہ اے حافظوں اس کار ہو کرتے ادا، حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا۔ ابو امی کو خدا جب تاج گل پہنائے گا، جس کے آگے چاند سورج کو گھن لگ جائے گا۔ ابو امی کو خدا جب تاج گل پہنائے گا، جس کے آگے چاند سورج کو گھن لگ جائے گا۔ شرط بس یہ ہے نہ ہو قولو عمل میں فاصلہ، حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا۔ شکریہ اے حافظوں اس کار ہو کرتے ادا، حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا۔